نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي لسن نمبر 136 سورة النحل آیت نمبر 41 سے 64 تک آیا 41-64 والذین ہاجروا فی اللہ اور وہ لوگ جنہوں نے اللہ کی خاطر ہجرت کی من بعد ما ظلموا اس کے بعد جو وہ ظلم کیے گئے لنبوئنہم فی الدنیا البتہ ہم ضرور جگہ دیں گے ان کو دنیا میں حسنتاً اچھی ولأجر الآخرة اکبر اور البتہ اجر آخرت کا بہت بڑا ہے سب سے بڑا ہے لو کانوا یعلمون کاش وہ جانتے ہوتے کاش وہ علم رکھتے والذین اور وہ لوگ اشارہ ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے صحابہ کی طرف سورت مکی ہے اور مکہ کے بھی آخری دور کا حصہ مکی دور کے آخری حصے میں نازل ہوئی جب مخالفت شدید ہو چکی تھی مسلمانوں کی تو اس وقت کچھ لوگ مدینہ میں ہجرت سے پہلے اس سے پہلے ہجرت حبشہ کی طرف رخ کر گئے یعنی انہوں نے حبشہ کی طرف ہجرت کی اور یہ ہجرت دو دفعہ ہوئی ان ہجرت کرنے والوں میں حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ ان کی زوجہ محترمہ رقیہ بنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے چچا زاد جعفر بن ابی طالب اور اسی طرح دیگر بہت سے صحابہ کرام ان سب نے اللہ کی خاطر ہجرت کی فی اللہ اللہ کو ماننے کی وجہ سے اللہ کو راضی کرنے کے لیے اور ہجرت کس کو کہتے ہیں اپنے وطن کو چھوڑنے کو لیکن کس لیے فی سبیل اللہ اللہ کی رضا کے لیے اللہ کے دین کے لیے گھر دوست رشتہ دار چھوڑ کر دوسری جگہ جانا تو وہ لوگ یعنی صحابہ کی طرف اشارہ ہے جنہوں نے اللہ کی خاطر ہجرت کی اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ سے مدینہ کی طرف ہجرت کی تھی صحابہ نے مکہ سے مدینہ کی طرف بھی اور حبشہ کی طرف بھی کب کی من بعد ما ظلموا اس کے بعد جب وہ ظلم کیے گئے تکلیفیں دیے گئے تو اللہ کا وعدہ ہے کہ جو بھی لوگ اللہ کی خاطر اپنا گھر بار چھوڑیں ہجرت کریں انہیں اس کا بہترین نعم البدل دیا جائے گا لَنُبَوِّئَنَّهُمْ فِي الدُّنْيَا البتہ ہم ضرور ان کو جگہ دیں گے ضرور ٹھکانہ دیں گے دنیا میں بھی تو کیا ٹھکانہ ملا تھا ان کو مدینہ کیسا ٹھکانہ تھا بہترین ٹھکانہ تھا پرامن بستی جہاں کے رہنے والوں نے مسلمانوں کو مہاجرین کو بہترین طریقے سے خوش آمدید کہا اور جس طرح آنے والوں کو ویلکم کیا اور ان کی مدد کی اس کی مثال تاریخ میں نہیں ملتی اور نہ صرف یہ کہ مسلمانوں نے ہجرت کے بعد ایک اچھا ٹھکانہ رہنے کے لیے پایا بلکہ عمدہ رزق بھی پایا حسنہ سے مراد رزق طیبہ بھی ہے وَلَأَجْرُ الْآخِرَةِ اکبر دنیا کے علاوہ آخرت کا اجر یقیناً بہت بڑا ہے اور وہ کون سا ٹھکانہ ہے جنت لو کانوا یعلمون کاش وہ جانتے ہوتے کاش کفار بھی یہ بات جان لیتے کہ اللہ کی خاطر قربانی دینے کا کتنا بڑا اجر اور صلہ ہے یا ہجرت سے پیچھے رہنے والے بھی یہ جان لیتے اللہ کی خاطر قربانی نہ کرنے والے بھی یہ جان لیتے کہ جو اللہ کی خاطر کچھ چھوڑتا ہے اللہ اس کو اس سے بہتر نوازتا ہے کیونکہ اللہ کسی کا حق نہیں مارتا حق کے معاملے میں دو طرح کے گروہ ہوتے ہیں دو طرح کے لوگ ہوتے ہیں ایک وہ جن کے سامنے حق آتا ہے تو وہ اس کو پا کر سمجھ کر
اپنی زندگی کو اس کے مطابق کر لیتے ہیں، اور اس معاملے میں انہیں بڑی سے بڑی قربانی بھی دینا پڑے تو وہ پیچھے نہیں رہتے، وہ قربانی دے دیتے ہیں، کیونکہ حق ان کے لیے سب سے اہم چیز ہے. حق کی خاطر وہ ہر تکلیف سہ سکتے ہیں، لوگوں کی باتیں، مال کی قربانی، جان کی قربانی، اولاد کی قربانی، ماحول، دوست، رشتہ دار، ہر چیز چھوڑ سکتے ہیں. کیوں؟ کیونکہ انہوں نے ایک بہت قیمتی چیز پا لی، اور وہ کیا ہے؟ حق، اللہ کی پہچان، دین. اب اسے وہ کسی قیمت پہ نہیں چھوڑ سکتے، چاہے اس کے بدلے کچھ بھی انہیں دینا پڑے، وہ دیتے چلے جاتے. دوسری طرح کے لوگ وہ ہوتے ہیں کہ حق سامنے آتا ہے، وہ اس کو پہچان بھی لیتے ہیں، لیکن حق کی خاطر اپنی زندگی کا نقشہ نہیں بدلتے، وہ اپنا لائف سٹائل تبدیل نہیں کر سکتے. بات یہ ہے کہ حق لائف سٹائل کی تبدیلی چاہتا ہے. بہت سی قربانیوں کے علاوہ زندگی کا نقشہ بدلنا پڑتا ہے، رہن سہن، کھانا پینا، بول چال، میل ملاپ، دوستی دشمنی کے معیار، ہر چیز بدل جاتی ہے، اور اسی کا نام ہجرت ہے. ہم سب کو اپنا جائزہ لینا چاہیے کہ قرآن پڑھنے سے پہلے اور قرآن پڑھنے کے بعد، اس حق کو پانے سے پہلے اور حق کو پانے کے بعد ہمارے اندر کتنی تبدیلی آئی، ہم نے کیا کچھ چھوڑا، خواہ وہ اپنی ذاتی عادات ہوں یا اپنے گھر کے طور طریقے ہوں یا کلچر ہو یا اور چیزیں، کہ جو چیز بھی اللہ کی مرضی کے خلاف پائی اسے چھوڑتے چلے گئے، اس کو اس سے بہتر سے ریپلیس کرتے چلے گئے، اور اگر دنیا میں اس سے بہتر نہیں بھی ملا تو اس کا آخرت پر، اللہ پر بھروسہ کر کے اس کا اجر آخرت پر چھوڑ دیا، کیونکہ وہ اجر زیادہ بڑا ہے. وَلَأَجْرُ الْآخِرَةِ أَكْبَرُ لَوْ كَانُوا يَعْلَمُونَ، جو لوگ یہ جان لیتے ہیں وہی حقیقی علم والے ہیں، وہی علم والے ہیں، کیونکہ ان کا عمل اس کے مطابق بدل گیا. اور جو پڑھتے بھی رہیں اور ٹس سے مس نہ ہو، نہ بولنا، نہ سونا، جاگنا، نہ اٹھنا بیٹھنا، نہ شادی بیاہ، نہ طور طریقے، کچھ بھی نہ بدلے، تو گویا انہوں نے جانا ہی نہیں، انہوں نے کچھ پڑھا ہی نہیں، انہوں نے کچھ سیکھا ہی نہیں، انہیں پتہ ہی نہیں چلا کہ بہتر کیا ہے، اللہ کی مرضی کے مطابق زندگی بسر کرنا یا پھر اپنی مرضی یا لوگوں کی مرضی کے مطابق چلنا. اور یہ کون کر سکتے ہیں؟ الذین صبروا، وہ لوگ جنہوں نے صبر کیا. اس دور میں تو انہوں نے کفار اور مشرکین کی اذیتوں پہ صبر کیا، لیکن ہر دور میں جو بھی لوگ اللہ کی خاطر کو چھوڑتے ہیں انہیں صبر کرنا پڑتا ہے، کیونکہ انسان کو وقتی اور فوری فائدے چھوڑنے پڑتے ہیں. کسی بھی اپنی بری عادت کو چھوڑنا صبر کا تقاضا کرتا ہے. زیادہ حرام کو چھوڑ کے تھوڑے حلال پہ جینا صبر کا تقاضا کرتا ہے. خواہشات کو مار کر حق پر قائم رہنا صبر کا تقاضا کرتا ہے. تو یہ وہ لوگ ہیں جن کے لیے جنت ہے جو صبر کرتے ہیں. وَعَلَىٰ رَبِّهِمْ يَتَوَكَّلُونَ، اور اپنے رب پر بھروسہ کرتے ہیں اپنے مستقبل کے بارے میں. اللہ کی خاطر ہر تکلیف وہی برداشت کر سکتا ہے جسے اپنے رب پر بھروسہ ہوتا ہے کہ میرا رب مجھے تنہا نہیں چھوڑے گا، میرا رب مجھے نقصان میں نہیں ڈالے گا. ہاں وقتی امتحان ہوتا ہے، مشکلات ضرور آتی، اور اگر کبھی بھی دین کی وجہ سے کسی پر کوئی مشکل آئے تو ہمیشہ سوچ لے کہ حضرت خدیجہ پر کیسی کیسی مشکلات آئیں، کس قدر مالدار عورت تھی، اور زندگی کے آخری حصے میں حال یہ ہو گیا تھا کہ کھانے کے لیے کچھ نہیں تھا،
اتنا بڑا بزنس، اتنی بڑی تجارت، اتنی شان و شوکت کس لیے چھوڑی؟ حق کا ساتھ دینے کے لیے، پیغمبر کا ساتھ دینے کے لیے. اپنے خاندان نے بائیکاٹ کر دیا، اپنے خاندان نے شعیب ابی طالب بھیج دیا کہ تم ہمارے کچھ نہیں لگتے، ڈس اون کر دیا، لیکن انہوں نے حق کا ساتھ تو نہیں چھوڑا. ہمارا حال کیا ہوتا ہے؟ نہیں، ہم تمہیں نہیں چھوڑ سکتے، باقی سب چھوڑ دیں گے. تھوڑی سی بات بھی کوئی کرے تو ہم فوراً حق کو چھوڑنے کو تیار ہو جاتے ہیں، دین کی بات، اللہ کے حکم کو چھوڑنے کو تیار ہو جاتے ہیں، لیکن اور کسی چیز کو نہیں چھوڑ سکتے، دنیا کے فائدے کو نہیں چھوڑ سکتے. تو جو شخص آخرت کی خاطر دنیا کا فائدہ نہ چھوڑے، وہ پھر اپنی اس بات میں، آخرت حاصل کرنے میں، جنت کمانے میں سچا نہیں. سچا وہی ہے جو قربانی کی سطح پر دین کو لیتا ہے. اور یہ حقیقت ہے کہ مکہ میں جو حالات تھے جب ہجرت ہوئی، تو اس کے بعد مدینہ میں ہر آئے دن حالات بہتر سے بہتر ہوتے چلے گئے. اور جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہوئی تو صرف مدینہ نہیں، عرب کا ایک بڑا حصہ مسلمانوں کے پاس آ گیا. اور پھر حضرت ابوبکر اور حضرت عمر کے دور میں فتوحات ہوتی رہی، اور کہاں سے کہاں تک مسلمان جا پھیلے. اور پھر اتنا مال غنیمت آیا، دنیا میں بھی اتنا کچھ ملا مسلمانوں کو، کہ ایک وقت یہ آیا کہ دینے والے سبھی تھے، لینے والا کوئی نہ بچا، کوئی ایک نہیں تھا جو صدقہ قبول کرے، ہر ایک کے پاس اتنا تھا. تو وہ اس بات پہ پریشان ہوتے تھے کہ ہم دیں کس کو. دینے والے بازو کا احسان جتاتے ہیں، لیکن ان کو بھی شکر کرنا چاہیے کہ کوئی لینے والا ہے کہ وہ دے سکتے ہیں. اگر کوئی لینے والا ہی نہ ہو تو ہم کہاں سے دے سکیں. تو بہرحال حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ مہاجرین کو بڑے بڑے وظائف دیا کرتے، اور جب دیتے، جب کسی کے نام پہ کوئی جاگیر ہوتی یا کوئی مال و دولت یا ہیرے جواہرات جو سب طرف سے آتے تھے فتوحات کے بعد، وہ تقسیم ہوتے، تو ساتھ ہی یہ کہتے، ھذا ما وعدک اللہ فی الدنیا وما ادخر لک اللہ فی الآخرۃ افضل. یہ وہ چیز ہے جس کا اللہ نے تجھ سے دنیا میں وعدہ کیا تھا کہ تو اللہ کی خاطر کچھ چھوڑے گا تو تجھے اس سے بہتر ملے گا. یہ وعدہ ہے اللہ کا، یہ دیکھو تمہیں مل رہا ہے دنیا میں بھی، اور جو آخرت میں اللہ نے تمہارے لیے ذخیرہ کر رکھا ہے تمہارا اجر اس قربانی کا، وہ تو بہت ہی افضل ہے، بہترین ہے، اکبر، بہت بڑا. لیکن اس بڑے اجر کے لیے، دنیا میں بھی بہتر اور آخرت میں بھی بہترین پانے کے لیے، دو کوالٹیز چاہیے، صبر اور توکل. صبر تکلیف آنے پر، اور توکل آئندہ کے لیے. پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی دی جا رہی ہے کہ آپ پر جو یہ الزام لگاتے ہیں کہ آپ کھاتے کیوں ہیں، بازاروں میں کیوں چلتے ہیں، کام کیوں کرتے ہیں، جیسے سورۃ الفرقان آیت 7 میں آتا ہے، وقالوا ما لهذا الرسول یأکل الطعام ویمشی فی الاسواق، کہ یہ کیسا رسول ہے جو کھانا کھاتا ہے اور جو بازاروں میں چلتا ہے. تو اس کا جواب دیا جا رہا ہے، وما ارسلنا من قبلک الا رجالا، اور نہیں بھیجے ہم نے آپ سے پہلے بھی مگر مرد، انسان، انسانوں کو رسول بنا کے بھیجا. ہمیشہ رسول انسانوں کے لیے انسانوں میں سے آئے ہیں، اور جو بھی انسان ہوتا ہے، خواہ وہ نیک ہو یا بد ہو، خواہ وہ انتہائی متقی پارسا ہو یا انتہائی فاسق و فاجر ہو، کوئی پیغمبر ہو یا کوئی عام انسان ہو، جو بھی کوئی انسان ہو اس کی انسانی ضروریات اور حاجات ہوتی ہیں. اسے کھانا پینا بھی ہوتا ہے، اور کھانے پینے کے لیے کام کاج بھی کرنا پڑتا ہے. اسے شادی کی بھی ضرورت ہوتی ہے، اسے بچوں کی بھی خواہش ہوتی ہے. اسی لیے پیغمبر بچوں کے لیے دعائیں بھی کرتے رہے، حضرت زکریہ علیہ السلام، حضرت ابراہیم علیہ السلام. تو یہاں پر فرمایا، وما ارسلنا من قبلک الا رجالا، آپ سے پہلے بھی ہم نے رجال کو، یعنی انسانوں کو پیغمبر بنایا، رسول بنایا، یعنی فرشتوں کو نہیں. نوحی الیہم، ہم ان کی طرف وحی کرتے رہے. عام انسانوں اور پیغمبر میں فرق کیا ہوتا ہے؟ کہ پیغمبر ہوتے تو انسان ہیں مگر ان کی طرف وحی آتی، جو عام انسانوں کی طرف نہیں آتی. فاسألوا اہل الذکر، پس پوچھ لو اہل الذکر سے. اہل الذکر سے مراد تورات اور انجیل کے علماء ہیں،
بنی اسرائیل کے علماء، علماء اہل کتاب، اہل کتاب کے عالموں سے پوچھ لو کہ انسانوں کے لیے رسول کس کو بنایا گیا، کسی انسان کو یا فرشتے کو؟ اور اگر پہلے بھی انسان ہی پیغمبر بنتے رہے تو اب محمد صلی اللہ علیہ وسلم بھی انسان ہی ہیں، ان کے انسان ہونے پر تمہیں کیوں اعتراض ہے؟ تو لوگوں، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کا انکار مت کرو۔ فاسألوا اہل الذکر ان کنتم لا تعلمون، پوچھ لو علم والوں سے اگر تم نہیں جانتے۔ تو بات یہ ہے کہ صرف اس بارے میں نہیں، ہر معاملے میں یہی سبق سکھایا گیا ہم کو کہ جو بات نہ پتا ہو اس کا پتا کر لو، خود سے ہی فیصلہ نہ کر لو، زیوم نہ کر لو، گمان نہ کر لو، کیا کرو؟ علم حاصل کرو، معلوم کرو، جانو اس کو۔ فاسألوا اہل الذکر ان کنتم لا تعلمون، قرآن پاک میں آتا ہے نا کہ قرآن پاک میں ہر بات کا جواب دیا گیا ہے، ہر مسئلے کا حل ملتا ہے۔ تو بعض اوقات کوئی شخص یہ کہہ سکتا ہے کہ اچھا، ایٹم کے بارے میں قرآن میں کہاں لکھا ہے؟ تو اس کا جواب یہی آیا تھا کہ فاسألوا اہل الذکر ان کنتم لا تعلمون، جو بات نہ پتا ہو وہ پتا والے سے، جاننے والے سے پوچھ لیں۔ قرآن نے گائیڈ لائن دی، قرآن کیا ہے؟ ہدایت کی کتاب ہے، بک آف گائیڈنس ہے، وہ آپ کو راہ دکھاتی کہ اچھا اب کیا کرو، جو بات نہیں پتا تو کیا کرو، جس کو پتا ہے اس سے جا کے پوچھ لو، کیا مشکل ہے؟ کیونکہ بعض اوقات انسان نہیں پوچھتا، کیوں، کیا چیز آڑے آتی، انا یا سستی، یا یہ کہ مجھے ضرورت نہیں، تکبر۔ تو جو بھی رسول آئے وہ کیا لے کر آئے؟ بالبینات والزبر، معجزات اور کتابیں، بینات، بینت ان کی جمع ہے، واضح دلیل کے لیے آتا ہے۔ رسولوں کو اللہ نے واضح دلائل کے ساتھ بھیجا، والزبر، زبور کی جمع یعنی کتب، کتابوں کے ساتھ، یعنی رسولوں پر اللہ نے کتابیں اتاری۔ کہا جاتا ہے کہ کل رسولوں کی تعداد 313 تھی، اور رسول اور نبی میں فرق یہی ہوتا ہے کہ رسول صاحب کتاب ہوتا ہے۔ اب بڑی کتابیں تو چار ہیں، تورات، زبور اور انجیل، لیکن اس کے علاوہ صحیفے بھی دیے گئے، صحف ابراہیم و موسیٰ قرآن مجید میں آتا ہے۔ وَأَنزَلْنَا إِلَيْكَ الذِّكْرَ، اور نازل کیا ہم نے آپ کی طرف ذکر۔ ذکر سے مراد یہاں کیا چیز ہے؟ قرآن مجید، یعنی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف قرآن مجید نازل کیا گیا۔ کیوں نازل کیا گیا؟ لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ مَا نُزِّلَ إِلَيْهِمْ، تاکہ تم بیان کرو، کھول کھول کے بتا دو لوگوں کو، للناس، کیا، مَا نُزِّلَ إِلَيْهِمْ، جو ان کی طرف اتارا گیا ہے، وَلَعَلَّهُمْ يَتَفَكَّرُونَ، اور تاکہ وہ غور و فکر کریں۔ تو اس سے کیا پتا چلتا ہے؟ کہ پچھلے پیغمبروں کو بھی اللہ سبحانہ وتعالی نے بذریعہ وحی مختلف طرح کی بینات عطا کی، دلائل دیے، یعنی علم دیا، کتابیں دی، اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر قرآن مجید نازل کیا، اور پیغمبر پر قرآن مجید یا کتاب اس لیے اتاری تاکہ پیغمبر اس کتاب کی وضاحت کرے۔ لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ مَا نُزِّلَ إِلَيْهِمْ، تو قرآن مجید کی پہلی تفسیر یا پہلا بیان کس کی طرف سے تھا؟ خود نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف۔ تو اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ قرآن مجید کو سمجھنے کے لیے، قرآن مجید میں غور و فکر کرنے کے لیے، قرآن مجید کی آیات کا پس منظر جاننے کے لیے حدیث کا پڑھنا اور جاننا بے حد ضروری ہے، اس کے بغیر قرآن سمجھ میں نہیں آتا۔ اسی لیے قرآن کی تفسیر بذریعہ قرآنی آیات ہوتی ہے، نمبر دو بذریعہ احادیث ہوتی ہے، کہ کسی بھی آیت کے بارے میں یا کسی بھی موضوع کے بارے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا، اور صرف فرمایا ہی نہیں بلکہ
اس پر عمل کیسے کیا. تو تبین یا تبیین میں صرف بول بول کے تفسیر کرنا نہیں بلکہ عمل کر کے دکھانا ہے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو عمل بھی کی چیزیں قرآن پر, کیونکہ کان خلقہ القرآن, آپ کا اخلاق کیا تھا؟ قرآن. آپ چلتا پھرتا قرآن تھے, تو گویا آپ کی ساری زندگی دراصل وضاحت تھی, تفسیر تھی کس کی؟ قرآن کی. تو ہم نے آپ کی طرف ذکر نازل کیا تاکہ آپ لوگوں کے لیے حق کو کھول کر بیان کر دیں, ذکر کو جو بھی ان کی طرف نازل کیا گیا ہے, اور تاکہ وہ خود بھی غور و فکر کریں. تو اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ قرآن پڑھ کر, حدیث پڑھ کر, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت پڑھ کر پھر کیا کرنا چاہیے؟ غور و فکر کرنا چاہیے آیات کے اندر, قرآن کے احکامات کے اندر, اس کے اسرار کے اندر. اسرار کیا ہوتے ہیں؟ جی ہاں. اور جگہ جگہ پر ہمیں اس بات کی تلقین کی گئی ہے قرآن مجید میں. مثلا سورۃ سعد میں آتا ہے, کتاب انزلناہ الیک مبارکن لیدبروا آیاتہ, ایک کتاب جسے ہم نے آپ کی طرف نازل کیا ہے بہت مبارک ہے تاکہ لوگ اس کی آیات میں تدبر کریں, غور و فکر کریں. سورۃ محمد آیت 24 میں آتا ہے, افلا یتدبرون القرآن ام علی قلوب اقفالها, کیا وہ قرآن پر غور و فکر نہ کریں گے؟ کیا ان کے دلوں پر تالے پڑ چکے ہیں, بند ہیں, دل نہیں کھلیں گے قرآن کے لیے؟ وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ, نصیحت کے لیے قرآن کو آسان کر دیا گیا, کس لیے؟ تاکہ لوگ اس میں سے سبق لیں. اس آیت کی روح سے ہم سب پر کیا لازم آتا ہے؟ غور و فکر. اور قرآن کے اندر غور و فکر ہمیں سکھاتا ہے, غور و فکر کائنات میں, نشانیوں میں, زندگی کے راز, انسانوں کی نفسیات میں غور و فکر, تاریخ کے واقعات اور حالات میں غور و فکر. اور غور و فکر کیوں؟ تاکہ انسان ہدایت پائے. اور ہدایت کیوں پائے؟ تاکہ انسان کامیاب ہو. اولئک علی ہدی من ربہم واولئک هم المفلحون. تو ہدایت جو ہے وہ ذریعہ ہے فلاح کا. قرآن آیا غور و فکر کے لیے, غور و فکر ہدایت کے لیے, ہدایت فلاح کے لیے. ایک چیز دوسرے سے جڑی ہوئی. اگر کوئی شخص قرآن کھولتا ہی نہیں, غور و فکر کرتا ہی نہیں, ہدایت پاتا ہی نہیں, تو وہ کہاں جا کھڑا ہوگا؟ کیسے کامیابی پائے گا؟ پھر فرمایا, افأمن الذین مکروا السیئات ان یخسف اللہ بهم الارض. افأمن, کیا بے فکر ہو گئے, نڈر ہو گئے؟ الذین, وہ لوگ, مکرو, جنہوں نے چالیں چلی, السیئات, بری بری چالیں, یعنی فساد کی خفیہ کوششیں, ایسی چالیں, ایسے اعمال جن کا انجام برا ہو. مثلا انبیاء کو ہلاک کرنا, مکی صورت ہے, قریش دار الندوہ میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف سازشیں کرتے تھے. کیا آپ کو قید کر لیں, یا آپ کو ہلاک کر دیں, یا پھر مکہ سے باہر نکال دیں. سورۃ انفال میں بھی ذکر آتا ہے بعض چیزوں کا. اَن يَخْسِفَ اللَّهُ بِهُمُ الْأَرْضَ, کہ اللہ ان کو زمین میں دھنسا دے. یہ لوگ ڈرتے کیوں نہیں پیغمبر کے خلاف چالیں چلنے سے, سازشیں کرنے سے؟ کہ اللہ ان پر غضبناک ہو کر انہیں اسی جگہ زمین کے اندر سنک کر دے. یعنی یہ خدا کے رسول کے خلاف یہ سب کچھ کر رہے ہیں, یہ ڈرتے نہیں؟ اللہ کے لیے کچھ بھی مشکل نہیں. اور ہم بسا اوقات ایسی تصویریں دیکھتے ہیں, ایسی جگہوں کے بارے میں خبریں پڑھتے ہیں کہ جہاں زمین بیٹھے بٹھائے اندر دھنس گئی, آبادیاں اندر چلی گئی, زلزلے سے زمینیں پھٹی اور لوگ اندر گر گئے. تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جو لوگ بھی بری چالیں چلتے ہیں, دین کے خلاف برے برے کام کرتے ہیں, انہیں ڈر نہیں لگتا کہ وہ کس خدا کے خلاف یہ سب چیلنج کر رہے ہیں؟ کیا وہ بے خوف ہے کہ زمین انہیں کھانا جائے گی؟
او یاتیہم العذاب من حیث لا یشعرون، یا آئے ان کے پاس عذاب جہاں سے وہ خیال بھی نہ کرتے ہوں، سمجھتے بھی نہ ہوں، یعنی اچانک عذاب آ جائے جدھر سے ان کا دھیان بھی نہ ہو. اب دیکھیں کہ بعض اوقات مصیبتیں اتنی اچانک آتی ہیں کہ انسان سوچ بھی نہیں سکتا. مثلا جب کسی گاڑی کا ایکسیڈنٹ ہوتا ہے تو وہ کوئی پہلے سے انہیں پتا ہوتا ہے کہ اب وہ وہاں جا کے گاڑیاں آپس میں ٹکرا دیں گی، کتنا اچانک ہوتا ہے. بعض اوقات گاڑیاں چلتے چلتے ہائی وے سے نیچے جا گرتی، ڈرائیور کو چند لمحے پہلے تک نہیں پتا ہوتا کہ اب اس کے ساتھ ہونے کیا والا ہے، وہ کدھر کو جانے والا ہے، اتنا اچانک ہوتا ہے. بعض اوقات جہاز کا انجن خراب ہو جائے، کوئی کچھ بھی نہیں کر سکتا، حالانکہ بظاہر سب کچھ ٹھیک ہوتا ہے. بعض اوقات انسان کے سارے ٹیسٹ ٹھیک ہوتے ہیں اور انسان پھر بھی بیمار ہوتا ہے. تو بندے کو ہمیشہ ڈرتے رہنا چاہیے، وہ یہ نہ سمجھے کہ اس کے بندوبست بڑے پکے ہیں. ٹائٹینک کے انجن خراب تھوڑی تھے جب وہ چلنے لگی، کیوں ڈوب گئے؟ انسان جتنے بھی پکے انتظام کر لے پھر بھی وہ ندر نہ ہو، بے خوف نہ ہو، کوئی چیز کسی بھی وقت الٹ سکتی، کسی چیز کے ساتھ کسی بھی وقت حادثہ ہو سکتا ہے. انسان کتنا بھی فٹ ہو، صحت کے سارے اصولوں کا خیال کرتا ہوں، پھر بھی کوئی بیماری، کوئی وائرس ایسے آ پکڑتا ہے انسان کو کہ لمحوں میں بیمار ہو جائے. تو اگر ہم امن سے جی رہے ہیں، صحت، خوشحالی، سکون کے ساتھ، تو اس پر اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے. یہ نہیں سمجھنا چاہیے کہ یہ ہماری کوششوں کی وجہ سے. بعض اوقات کوششیں کرنے کے باوجود بھی حالات کنٹرول میں نہیں ہوتے، تو جب اللہ سب کچھ دے تو اللہ کے نافرمان نہ ہو، پھر بھی اس کے شکر گزار ہو. تو اللہ تعالیٰ یہ سوال کر رہے ہیں ایسے لوگوں سے جو ہر وقت دین کے خلاف سازشیں کرتے ہیں کہ وہ ڈرتے نہیں، بری چالیں چلنے والے، بری سازشیں کرنے والے، کہ اللہ ان کو زمین میں دھنسا دے جیسے قارون کو دھنسایا تھا، یا ان پہ اچانک عذاب آ جائے جہاں سے ان کا خیال بھی نہ ہو جیسے قوم عاد اور ثمود پہ آیا. او یاخذہم فی تقلبہم، یا پکڑ لے ان کو ان کے چلنے پھرنے میں. تقلب سورۃ آل عمران میں بھی یہ لفظ گزر چکا ہے، لا یغرنک تقلب الذین کفروا فی البلاد، 196 آل عمران. کہ انسان زمین میں چل پھر رہا ہو، واک کر رہا ہو، گاڑی پہ سوار ہو، اور اچانک سڑک پھٹ جائے اور اس میں جا گئے. پچھلے دنوں ایک ویڈیو بہت انٹرنیٹ پہ گھوم رہی تھی کہ جس میں ایک گاڑی ہائی وے پہ جا رہی ہے اور جاتے جاتے اچانک زمین بیٹھ جاتی ہے اور وہ سیدھی زمین کے اندر. کسی کے ساتھ بھی ہو سکتا ہے کہ ان کے چلتے پھرتے، ان کی تیز رفتاری میں ہر چیز پرفیکٹ، لیکن پھر بھی اچانک شامت آ جائے. اپنے ملک میں چل پھر رہے ہوں یا کسی دوسرے ملک کی سیر پر ہوں، کسی تجارت کے لیے، کسی بزنس ٹرپ پر ہوں، کچھ بھی ہو سکتا ہے. کئی دفعہ ایسے ہوتا ہے لوگ پکنک پہ جاتے ہیں بیچز پہ اور وہ سمندر میں طوفانی آ جاتی ہے، یا کسی اور ایسے اسپاٹ پہ ہوتے ہیں کہ اچانک زلزلہ آ جاتا ہے اور ٹورسٹ وہیں کے وہیں ختم ہو جاتے ہیں. یہ ہم سب کے لیے عبرتناک مثال ہے کہ یہ نہیں کہ وہ کچھ زیادہ گناہگار ہوتے ہیں تو اس لیے ان کے اوپر آتا ہے اور باقی لوگ جو ہیں وہ بہت نیک ہیں تو اس لیے بچے ہوئے ہیں. یہ اللہ کا کرم ہے کہ جس کو چاہے بچائے اور جس کو چاہے جہاں پکڑ لے. لیکن یہ اس سب چیز کا سامنے ہوتے رہنا اور روز بروز ان خبروں کا دیکھنا اور پڑھنا ہم سب کے لیے عبرت کا باعث ہے، ہمیں سبق حاصل کرنا چاہیے اور اللہ کی نافرمانی سے باز آنا چاہیے. فما ہم بمعجزین، پھر وہ عاجز کرنے والے نہیں ہیں، یعنی وہ اللہ کو ہرا نہیں سکتے، اللہ کو اس چیز سے روک نہیں سکتے. تو بات یہ ہے کہ انسان خواہ آرام کی حالت میں ہو، خواہ کام کی حالت میں ہو،
خواہ تنہا ہو خواہ سب کے بیچ میں ہو، اگر اللہ پکڑنا چاہے تو کوئی بھی بچا نہیں سکتا۔ سورۃ الملک میں آتا نا، اَأَمِنْتُمْ مَنْ فِي السَّمَاءِ أَنْ يَخْسِفَ بِكُمُ الْأَرْضَ فَإِذَا هِيَ تَمُورُ، کیا تم بے خوف ہو گئے اس سے جو آسمان میں ہے کہ وہ تم سب کو زمین میں دھنسا دے؟ کون بے خوف ہو سکتا ہے؟ تو سبق کیا ہمارے لیے؟ ہر وقت اللہ سے ڈرنا چاہیے۔ وہ تو ہے ہی، لیکن یہاں پر اچانک کی بات آ رہی ہے کہ جہاں سوچ، وہ تو پھر امید رکھتے نا کہ شاید بچ جائیں شاید نہ بچے، لیکن کچھ بیماریاں ایسی ہیں کہ جو بالکل فٹ انسانوں کو اچانک آ پکڑتی اور لمحوں میں انسان رخصت ہو جاتے ہیں۔ تو یہ تو نہیں کہ ان کے ساتھ ہو اور کسی اور کے ساتھ اس کے بعد دنیا میں نہیں ہوگا، کوئی بھی ہو سکتا ہے۔ او یاخذہم علی تخوف، یا پکڑ لے ان کو ڈرنے کی حالت میں۔ تخوف کے دو معنی ہوتے ہیں، خوف کی حالت، یعنی جب وہ ڈر رہے ہو کہ کہیں ہماری شامت نہ آ جائے تو ان کی بھی آ جائے۔ بعض اوقات ایسا ہوتا ہے نا کہ انسان کے سامنے کوئی چیز گر رہی ہوتی ہے اور وہ ڈر رہا ہوتا ہے کہ اس کے ساتھ ہو کہ میرے ساتھ نہ ہو، اور یکایک اس پہ بھی آ جائے۔ الا تخوف، خوف کی حالت میں۔ اور تخوف کا ایک دوسرا معنی تنقص بھی ہے، یعنی تھوڑا تھوڑا کر کے، آہستہ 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 آہستہ۔ جیسے کئی بیماریاں ہوتی ہیں نا، اس میں انسان آہستہ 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 ڈکلائن ہوتا چلا جاتا ہے اور پھر اچانک انسان بجھ جاتا ہے، تنقص، نقص، کمی کرتے کرتے۔ تخوف کا یہ جو دوسرا معنی ہے نا، اس کے بارے میں آتا ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ممبر پر تھے اور کہنے لگے کہ تم لوگ تخوف کے بارے میں کیا کہتے ہو، کیا مطلب ہے اس کا؟ تو سب خاموش ہو گئے۔ تو حزیل قبیلے کا ایک بوڑھا شخص اٹھا اور کہنے لگا، یہ ہماری لغت ہے، یعنی ہماری زبان میں ڈائلیکٹ ہوتا ہے نا، تخوف تنقص کے معنی میں۔ اور پھر اس نے ایک شعر پڑھا عربی میں اور اس کے دلیل دی، حوالہ دیا۔ تو اس پر عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہنے لگے، علیکم بدیوانکم، تمہیں اپنے دیوان کو پکڑ کے رکھنا چاہیے، اپنی شعر و شاعری جو ہے، لا تدلو، بھٹکو گے نہیں۔ قالوا وما دیواننا، لوگوں نے کہا ہمارا دیوان کیا، ہماری ہسٹری کیا ہے؟ قال شعر الجاہلیہ، جاہلیت کے شعر، فَإِنَّ فِيهِ تَفْسِيرُ كِتَابِكُمْ وَمَعَانِي كَلَامِكُمْ، کیونکہ اس میں تمہاری کتاب کی تفسیر ہے اور تمہارے کلام کا معنی ہے، یعنی تمہاری ڈکشنری، تمہارا دیوان، یا دیوان ہوتا ہے نا رجسٹر۔ تو عمر رضی اللہ تعالیٰ نے کا قول ہے کہ اِنَّ الشَّعْرَ دِیوانُ الْعَرَبِ، شعر و شاعری جو ہے وہ عربوں کی ہسٹری ہے، تا دیوان ہے یا ان کا ریکارڈ ہے۔ سعد، نقص، نقصان۔ بعض اوقات انسان دوسروں کی موت کو دیکھ کے ڈر رہا ہوتا ہے کہ کہیں ہمارے ساتھ ایسا نہ ہو، اور سیم ڈے یا اسی ویک یا اسی منتھ وہ خود بھی چلا جاتا ہے۔ تو اس دنیا میں تو یہ سب کچھ ہوگا، جب ہم یہ سب کچھ اپنی آنکھوں سے دیکھتے ہیں پھر بھی جھکتے کیوں نہیں، اللہ کی اطاعت کیوں نہیں کرتے، گناہوں کو چھوڑ کیوں نہیں دیتے، عاجزی کیوں نہیں آتی، سمجھ کیوں نہیں آتی، پھر بھی خدا کو راضی کیوں نہیں کرتے؟ کہ جانا تو اسی کی طرف ہے، کتنے دن اس کو بھول کر اور اسے چھوڑ کر دنیا میں ڈوبے رہیں گے۔ فَإِنَّ رَبَّكُمْ لَرَؤُوفُ الرَّحِيمُ، بس بے شک رب تمہارا البتہ شفقت کرنے والا مہربان ہے، اسی وجہ سے وہ ہر وقت فوراً فوراً تمہارے گناہوں پہ نہیں پکڑتا، غلطیوں کے باوجود تمہیں مہلت دیتا رہتا ہے۔ صحیح حدیث میں ہے، لا احد اصبر علی اذن سمعہ من اللہ انہم یجعلون لہ ولدا وہو یرزقہم ویعافیہم، متفق علیہ روایت ہے کہ تکلیف دے بات کو سن کر اللہ سے بڑھ کر صبر کرنے والا اور کوئی نہیں۔ یعنی جب کوئی ہمیں گالی دے یا برا بھلا کہے تو ہمارا کیا حال ہوتا ہے؟ صبر نہیں کر سکتے، تکلیف ہوتی ہے۔ فرمایا تکلیف دے بات سن کر اللہ سے بڑھ کر صابر کوئی نہیں، لوگ اللہ کے لیے بیٹا قرار دیتے ہیں اور وہ باوجود اس کے انہیں رزق دیتا ہے، حالانکہ اللہ تعالیٰ کا غضب اتنا بھڑکتا ہے اس بات پر کہ تکاد السماوات یتفطرن، قریب ہے کہ آسمان پھٹ پڑے، کہ اتنی سخت بات ہے اللہ کے خلاف۔
اگر ہمارے خلاف کوئی چھوٹی سی بات کرے تو ہم کس طرح سیکھ پا ہو جاتے ہیں، کس طرح ہمیں تکلیف ہوتی ہے. کوئی ایک کہے ہمیں تو دو سنا دے، اور اس وقت تک ہمیں چین نہیں آتا جب تک ہم کچھ نہ کچھ کہہ نہ بیٹھے. پھر بھی کہتے ہیں ہم تو صبر کر رہے ہیں، سب کچھ کہہ کے بھی صبر کر رہے ہوتے ہیں، لیکن اللہ سبحانہ وتعالی تکلیف دے باتیں سن کر بھی لوگوں کو رزق دیتے رہتے ہیں، انہیں خوشحالی دیتے رہتے ہیں. یہ ہے اصل میں صبر. فَإِنَّ رَبَّكُمْ لَرَؤُوفُ الرَّحِيمُ، بے شک تیرا رب شفقت کرنے والا مہربان ہے، یہ اس کی رحمت، ورنہ زمین پر کوئی ایک جاندار نہ بچے. اَوَلَمْ يَرَوْا، کیا وہ دیکھتے نہیں؟ اہل مکہ کے بعد عام لوگوں کو بھی خطاب ہے. مَا خَلَقَ اللَّهُ مِنْ شَيْءٍ، جو بھی اللہ نے پیدا کیا، کچھ بھی، کوئی بھی چیز، جمادات ہوں، حیوانات ہوں، نباتات ہوں، انسان، جن، فرشتے، کوئی بھی چیز جو اللہ نے پیدا کی، جو ہمیں پتا ہے. يَتَفَيَّأُ ظِلَالُهُ عَنِ الْيَمِينِ وَالشَّمَائِلِ، جھکے جاتے ہیں، لوٹتے ہیں ان کے سائے دائیں اور بائیں، یمین رائٹ سائڈ پہ اور شمائل بائیں جانے، شمال کی طرف. یمین سے مراد یہاں مشرق، تو مراد اس سے ہے صبح اور شام، جس طرف بھی سایہ جاتا ہے. سورج نکلنے پر سایہ ایک طرف چلا جاتا ہے اور غروب ہونے پر دوسری طرف جاتا ہے. اب یہ آپ دیکھیں کہ ضروری نہیں ہوتا کہ بالکل جس سمت پہ صبح تھا سایہ ڈھلک رہا تھا، شام کو بھی ادھر سے واپس لوٹے، اینگل بدلا ہوا ہوتا ہے، کیونکہ بالکل اپوزٹ سائڈ پہ نہیں سورج غروب ہوتا. سردیوں میں سورج جو سائیکل ہے یا سرکل ہے وہ مختلف ہوتا ہے بنسبت گرمیوں کے. بہرحال دائیں اور بائیں، جیسے اسپین وہ الحمرا بنا تھا نا، تو جس میں 360 شاید ونڈوز تھی، ہر روز ایک نئی ونڈو سے سورج اندر آتا تھا. سجد للہ، یہ سایہ کیا کرتا ہے؟ اللہ کے لیے سجدہ کرتا ہے، سجدہ کرتے ہوئے اللہ کے لیے. وہم داخرون، اور وہ اجزو انکساری کر رہے ہیں، داخر ذلیل و خوار ہونے والے. سورۃ الرعد میں بھی آتا ہے وَلِلَّهِ يَسْجُدُ مَن فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، اور اللہ کے لیے سجدہ کر رہے ہیں ہر وہ چیز جو آسمانوں اور زمین میں ہے. طَوْعًا وَكَرْهًا، خوشی سے اور مجبوری سے، کچھ تو خوشی سے کرتے ہیں اور کچھ زبردستی انہیں کرانا پڑتا ہے. وَظِلَالُهُمْ بِالْغُدُوِّ وَالْآصَالِ، اور ان کے سائے بھی صبح اور شام. تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ کچھ تو خود جھک سکتے ہیں، جیسے ہم انسان، یا کچھ جانور، ان کی تو پوزیشن ہی جھکی ہوئی ہے، یہ زمین پہ وہ لیٹے ہوئے ہیں، لیکن پہاڑ وہ خود نہیں جھک سکتے، لیکن ان کے سائے جھکتے ہیں. درخت ویسے تو ٹہنیاں نیچے کو آتی ہیں، لیکن پھر بھی سائے جو ہیں وہ زمین پہ جاتے ہیں. تو بات یہ ہے کہ اللہ کی ساری مخلوق اللہ کے آگے جھکی ہوئی ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے کیا لوگوں نے دیکھا نہیں کہ ایسا ہوتا؟ ہم دیکھتے ہیں نا، روز دیکھتے ہیں. کیا دیکھتے ہیں؟ سائے دیکھتے ہیں، کیا کرتے ہوئے؟ سجدہ کرتے ہوئے، جھکتے ہوئے زمین پہ لیٹ جاتے ہیں. یہ علامت ہے کس چیز کی؟ داخرون، عاجزی کی، کہ یہ سب عاجز ہیں، جھکے ہوئے ہیں. تو ہمیں بھی کیا کرنا چاہیے؟ اللہ کے آگے جھک جانا چاہیے. وَلِلَّهِ يَسْجُدُ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ، اور اللہ کے لیے سجدہ کر رہی ہے ہر وہ چیز جو آسمانوں میں ہے اور جو زمین میں ہے. مِن دَابَّةٍ، کوئی بھی جاندار، یعنی سب جاندار. وَالْمَلَائِكَةُ، اور فرشتے. وَهُمْ لَا يَسْتَكْبِرُونَ، اور وہ تکبر نہیں کرتے، ان کے اندر انا نہیں، وہ جھکے جاتے ہیں. یعنی خاص طور پر جانداروں اور ملائکہ کا ذکر ہے. جانداروں میں کون کون ہے؟ ایک وہ ہیں جو زمین پر رینگتے ہیں، کچھ وہ ہیں جو چلتے ہیں، کچھ وہ ہیں جو اڑتے ہیں، کچھ وہ ہیں جو بہت ہیوج قسم کے ہیں. پھر انسان بھی دابائی کی ایک قسم،
چلتا ہے، لیکن سب انسان اللہ کے آگے نہیں جھکتے. یہاں ان کا ذکر ہے جو تکبر نہیں کرتے. تو گویا جو شخص نماز پڑھتا ہے خشوع کے ساتھ، وہ تکبر سے خالی ہو جاتا ہے، اور فرشتے تو ویسے بھی اللہ کے آگے جھکے ہوئے ہیں. عملی زندگی میں بھی اصل میں نماز ہمیں سکھاتی ہے کہ ہم خدا کے تابع دار بنیں، اس کی اطاعت کریں، اس کے اوبیڈینٹ ہوں، فرما بردار ہوں. سجدہ کس بات کی علامت ہے؟ رکوع کس بات کی علامت؟ جھکنے کی، بینڈ ڈاؤن ہونے کی. مان لیا ہم چھوٹے ہیں، تو یہ صرف نماز کے اندر ہی نہیں ہونا چاہیے کہ انسان وہاں تو چھوٹا بن جائے اور باقی زندگی میں اکڑنے لگے. اس کا اظہار عملی زندگی میں بھی ہونا چاہیے. یخافون ربہم، وہ اپنے رب سے ڈرتے ہیں. کون؟ ملائکہ. من فوقہم، جو ان کے اوپر ہے، یعنی جو ان پر غالب ہے، قاہر ہے، بلند ہے. ویفعلون ما یؤمرون، اور وہ کرتے ہیں جو حکم دیے جاتے ہیں، یعنی سجدہ اور اس کے علاوہ بھی جو کام ان کو کہے جاتے ہیں وہ سب کرتے ہیں. انتہائی اطاعت گزار اور فرما بردار ہیں. یہاں ملائکہ کی بات کی جا رہی ہے، کیونکہ پیچھے والملائکہ کی بات ہے نا، دابا میں پھر عام جاندار ہیں. وہ ویسے تو اطاعت گزار ہیں، فرما بردار ہیں، لیکن یہاں جو کرتے ہیں جو حکم دیے جاتے ہیں، یہ فرشتوں کی صفت ہے. یسبح الرعد بحمده والملائکۃ من خیفتہ، تو یہ کس کی صفت ہے؟ ملائکہ کی. حالانکہ ملائکہ نے کبھی کوئی گناہ نہیں کیا، پھر بھی وہ کیا کرتے ہیں؟ ڈرتے ہیں. اور ہم انسان کچھ نہ کر کے بھی بے خوف ہوتے ہیں. وقال اللہ لا تتخذوا الہین اثنین، اور اللہ نے فرمایا دو الہ نہ بناؤ. الہین کے اندر ہی دو کا مفہوم ہے، لیکن پھر اثنین کہا تاکید کے لیے، یعنی ایک سے دو کی بھی اجازت نہیں، تو دو سے زیادہ کی تو کہاں ہو سکتی. اللہ تعالی نے خود فرمایا ہے کہ بندو دو خدا مت بناؤ. دو خداؤں کا عقیدہ رکھنے والی قوم کون سی؟ کسی مذہب میں تو تین خداؤں کا کانسیپٹ ہے، اور کسی میں دو کا بھی ہے. کون ہے وہ، کچھ معلوم ہے؟ مجوسی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ایران میں جو لوگ تھے وہ آتش پرست تھے، جو آگ کے پرستار تھے، اور سورج پرست، یعنی سورج اور آگ دونوں کو ہی خدا مانتے. فارسی. یہ نوح علیہ السلام کا پیروکار اپنے آپ کو بتاتے، اور باقی انبیاء کے دشمن تھے. تو ان کے مطابق خدا ایک نہیں دو ہیں، ایک خیر کا خدا اور ایک شر کا خدا. نور کے خدا یا خیر کے خدا کو یزدان کہتے تھے، اور بدی اور تاریکی کے خدا کو اہرمن. اہل عرب کو ان کا معلوم تھا. تو بات یہ ہے کہ جسم میں ایک ہی سر ہوتا ہے، اسی طرح کسی بھی آرگنائزیشن میں ایک ہی ہیڈ ہوتا ہے. گھر میں بھی اللہ نے مرد کو قوام بنایا، اسی طرح آسمان و زمین کا بھی ایک ہی خدا ہو سکتا ہے، دو نہیں ہو سکتا. ایک کشتی کے دو ملا نہیں ہو سکتے جو بیک وقت کشتی چلائیں. کوئی بھی کام بیک وقت دو لوگ کرنا شروع کر دیں تو عموماً کیا ہوتا ہے؟ گڑبڑ ہو جاتی. کھانا ہی اگر دو لوگ پکانے لگے، بالکل دو ملا مرغی حرام، کیونکہ مرغی جب ذبح کریں گے ایک کچھ کہے گا اور دوسرا کچھ، اور وہ صحیح جگہ سے ذبح نہیں ہوگی اور حلال ہونے کے بجائے حرام ہو جائے گی. یہ مطلب ہے اس کا. Too many cooks spoil the food. عام روزمرہ زندگی میں تو ہم کو یہ سمجھ آتی ہے، لیکن جب عبادت کی بات آتی ہے، دین کی بات آتی ہے، تو یہی بات ہم سب بھول جاتے ہیں. وقال اللہ لا تتخذوا الہین اثنین، اور اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ دو الہ نہیں بناؤ. انما ہوا الہ واحد، بے شک وہ ایک ہی الہ ہے. فإیای فرہبون، پس صرف مجھے سے پس ڈرو. رہب کہتے ہیں بےتابی اور بے چینی سے ڈرنا. قرآن پاک میں بھی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اگر ایک سے زیادہ الہ ہوتا تو زمین و آسمان کا نظام بگڑ جاتا. سورۃ الانبیاء آیت 22،
لو کان فیہما آلہۃ الا اللہ لفسدتا، اگر وہاں اللہ کے سوا اور الہ ہوتے تو دونوں کا نظام بگڑ جاتا. وَلَهُ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، اور اس کے لیے ہے جو آسمانوں اور زمین میں ہے. کس کے لیے؟ اللہ کے لیے، یعنی اسی کی ملکیت ہے، وہ مالک ہے، کیونکہ خالق وہ ہے، کریٹر وہ ہے، تو اونر بھی وہی ہے، لاجیکل ہے. وَلَهُ الدِّينُ وَاصِبًا، اور اسی کے لیے ہے دین دائمی. دین کا معنی اطاعت اور اخلاص ہوتا ہے. واسب وصب سے، واو صاد با، کسی چیز کا ایک حالت پر دوام، دوام میں ہمیں باقی رہنا. وَلَهُ الدِّينُ وَاصِبًا، اور اسی کے لیے ہے دین دائمی ثابت. مجاہد نے واسب کا معنی خالص کیا ہے کہ خالص دین اسی کے لیے ہے، اللہ کی اطاعت خالص ہو کر کرو. ابن عباس کہتے ہیں واجب، دین اسی کے لیے واجب ہے، یعنی اطاعت اسی کے لیے لازم ہے، یہ معنی ہے. اف غیر اللہ تتقون، کیا پھر اللہ کے سوا تم ڈرتے ہو، تقوی اختیار کرتے ہو، کسی اور کا، اللہ کے سوا دوسروں سے ڈرتے ہو، آسمان و زمین کا مالک وہ، اطاعت پھر اسی کی، اور تم اللہ کے سوا اوروں سے ڈرنے لگے. اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ توحید کا حصہ ہے اللہ سے ہی ڈرنا، ایک اللہ سے ڈرنا، اسی کی محبت اور اسی کا خوف. تب دیکھیں کہ کتنا سیکوینس ہے اس بات میں. آسمان اور زمین اللہ کے ہیں، آسمان اور زمین اسی کی اطاعت کرتے ہیں، اسی کے آگے جھکے ہوئے ہیں. بندوں کے لیے بھی دین کون سا پسندیدہ ہے؟ جو اللہ کے لیے ہو. اور کب؟ صرف فرائیڈے کو، صرف مسجد میں، صرف بڑھاپے میں. واصب دائمی، ہمیشہ، کیونکہ شروع سے لے کے آخر تک آسمان و زمین اللہ ہی کے فرما بردار رہے اور رہیں گے. تو انسان کے لیے بھی کیا لازم ہے کہ وہ کیا کرے؟ اسی کے لیے اطاعت کرے، اسی کے لیے خالص ہو جائے. اور صرف اس کے علاوہ کسی اور کو سجدہ ہی کرنے سے منع نہیں کیا گیا، کسی اور کا تقوی بھی منع ہے، کسی اور کا ڈر بھی منع ہے. اس کا مطلب نہیں عام روزمرہ زندگی میں بلی سانپ چوہے سے ڈرنا، یہ مطلب نہیں. تو مراد یہ ہے کہ بندوں کا ایسا خوف کہ انسان سوچے اگر میں نے اس کی بات نہ مانی تو پھر تو میرا کام ہی خراب ہو جائے گا. لہٰذا کوئی بات نہیں، اللہ تعالیٰ ناراض ہوتا ہے تو وہ تو غفور رحیم ہے، میں اس کو راضی کر لوں. یعنی بندوں کو راضی کرنا بندوں سے ڈر کر. اف غیر اللہ تتقون، کیا تم سمجھتے ہو کہ کوئی بزرگ یا کوئی اور ہستی تمہیں کوئی نقصان پہنچا دے گی؟ کوئی نہیں نقصان پہنچا سکتا. تمہارا رزق اس کے ہاتھ میں، تمہاری زندگی اس کے ہاتھ میں، تمہاری قسمت کا مالک وہ ہے. بندوں سے کیوں ڈرتے؟ آپ دیکھیے کہ ہمارے غم اور خوف کس وجہ سے ہوتے ہیں؟ بندوں کے ڈر سے ہوتے ہیں. تو کرنا کیا چاہیے؟ بندوں کا خوف دل سے نکالنا چاہیے. یاد رکھیے کہ کوئی کسی کو فائدہ نہیں پہنچا سکتا جب تک اللہ نہ چاہے. کوئی کسی سے محبت نہیں کر سکتا جب تک اللہ نہ چاہے. کوئی کسی کو نقصان بھی نہیں دے سکتا جب تک اللہ نہ چاہے. اف غیر اللہ تتقون، اس کے سوا اوروں سے ڈرتے ہو؟ مت ڈرو. کیوں؟ اس لیے کہ وما بکم من نعمت فمن اللہ، تمہارے پاس جو بھی کوئی نعمت ہے اللہ کی طرف سے ہے، تمہیں جو کچھ بھی ملا ہے وہ اللہ نے دیا ہے، پھر اوروں سے کیوں ڈرنا؟ تمہیں عقل کس نے دی؟ تمہیں علم کس نے دیا؟ زندگی کس نے دی؟ دیکھنے سننے کی صلاحیت کس نے دی؟ کھانا پینا کس نے دیا؟ سب کچھ اسی کی طرف سے تو ہے، پھر اوروں سے ڈرتے ہو. کسی کا ڈر بھی دراصل انسان کو اس کا غلام بنا دیتا ہے، یہ بھی سلیوری کی ایک قسم ہوتی ہے. جی توہم پرستی بھی اسی میں آتا ہے، سپرسٹیشن جو ہوتی ہے کہ یہ چیز کریں گے تو وہ ہو جائے گا، کچھ نہیں ہوتا. نفع نقصان کا مالک صرف اللہ ہے. ثم اذا مسکم الضر فالیہ تجأرون، ثم پھر، اذا مسکم، جب چھو جاتی ہے تم کو الضر، کوئی تکلیف، فقر، مرض، فالیہ تجأرون، تو اسی کی طرف تم آہو پگاں کرتے ہو.
تج ارون کا لفظ جو نا جوار سے بلند آواز سے چلانا، یہ گھبراہٹ کے وقت وحشی جانور جو ہوتے ہیں جنگلی جانور مثلا ہرن وغیرہ، وہ زور سے آوازیں نکالتے ہیں، چیختے چلاتے ہیں، تو بلند آواز سے مدد کے لیے پکارنے کو کہتے ہیں تج ارون، یعنی جب تمہیں تکلیف پہنچتی ہے تو تم اللہ سے فریادیں کرتے ہو کہ یا اللہ یہ تکلیف دور کر دے. اور یہ ایک حقیقت ہے کہ بڑے سے بڑے مشرکین بھی جب سمندر میں بھنور کا شکار ہوتے تو اللہ ہی کو پکارتے اور سب بھول جاتے. سورۃ بنی اسرائیل 67 میں آتا، وَإِذَا مَسَّكُمُ الضُّرُّ فِي الْبَحْرِ، جب سمندر میں تمہیں کوئی تکلیف پہنچتی ہے، ضَلَّ مَن تَدْعُونَ إِلَّا إِيَّاهُ، سب گم ہو جاتے ہیں تم سے جن کو تم پکارتے ہو مگر وہی، صرف اللہ کو پکارنا یاد رہتا ہے. فَلَمَّا نَجَّاكُمْ إِلَى الْبَرِّ، پھر جب خشکی کی طرف تم کو نجات دیتا ہے، عَرَضْتُمْ، تو تم کیا کرتے ہو؟ منہ موڑ جاتے، اعراض برتتے، بے رخی کرتے. وَكَانَ الْإِنسَانُ كَفُورًا، اور ہے انسان بڑا ناشکرا. یعنی مصیبت پڑتی ہے تو صرف اللہ کو پکارتا ہے، مصیبت دور ہوتی ہے تو پھر اپنی اسی پرانی روش پر لوٹ جاتا ہے. اور یہ ایک حقیقت ہے کہ یہ صرف اللہ ہی نفع نقصان کا مالک ہے، اور وہی دے تو ملتا اور وہ نہ دے تو کچھ نہیں ملتا. جیسے ہم دعا بھی مانگتے ہیں نا نماز کے بعد، اللہم لا مانع لما آتیتا ولا معطی لما منعتا ولا ینفع ذا الجد منک الجد. کوئی صاحب اقتدار، کوئی بہت بڑا انسان کچھ بھی فائدہ نہیں دے سکتا جب تک اللہ نہ چاہے. ثم اذا کشف الضر عنکم، پھر جب وہ دور کرتا ہے بلا تم سے، مصیبت دور کرتا ہے تم سے، اذا فریق منکم بربہم یشرکون، اچانک تم میں سے ایک فریق اپنے رب کے ساتھ شرک کرنے لگتا ہے، شریک ٹھہرانے لگتا ہے. فریق سے مراد کفار کا گروہ، مشرکین کا گروہ. تو انسانوں کا ایک بڑا حصہ، ایک بڑا گروپ، وہ کیا کرتا ہے؟ شرک کرتا ہے. سورۃ الانعام 64 میں آتا ہے، قل اللہ ینجیکم منہا ومن کل کرب ثم انتم تشرکون، کہہ دیجئے اللہ ہی تم کو اس سے بچاتا ہے اور ہر تکلیف سے، پھر تم شریک ٹھہرانے لگتے ہو. ایسا کیوں ہوتا؟ لیکفروا بما آتیناہم، تاکہ وہ کفر کریں، ناشکری کریں اس کی جو ہم نے ان کو دیا ہے، یعنی نعمتوں کی ناشکری، ناقدری. کیونکہ شرک کر کے انسان دراصل اللہ کا شکر گزار نہیں ہوتا، دی نعمت اللہ نے وہ دوسروں کے آگے جھکنے لگتا ہے، یہ دراصل کیا ہے؟ بہت بڑی ناشکری. فتمتعوا، تو فائدے اٹھا لو، مزے کر لو، چند دن کی بات ہے. فسوف تعلمون، تو عنقریب تم جان لو گے. کیا جان لو گے؟ کہ اس ظلم کا انجام کیا ہوتا ہے، اس شرک کا انجام کیا ہوتا ہے. تو نعمتوں کا غلط استعمال کیا ہے؟ ناشکری. نعمتیں پا کر اللہ کو بھول جانا اور اوروں کو کریڈٹ دینا، یہ بھی کیا ہے؟ ناشکری. وَيَجْعَلُونَ لِمَا لَا يَعْلَمُونَ نَصِيبًا، وَيَجْعَلُونَ، اور وہ بناتے ہیں، کون؟ مشرکین. لِمَا، واسطے اس کے جو، لَا يَعْلَمُونَ، وہ جانتے نہیں کہ وہ الہ ہیں یا نہیں. کیا بناتے ہیں؟ نصیباً، ایک حصہ، یعنی وہ ان کے لیے اللہ کے دیے ہوئے میں سے ایک حصہ مقرر کرتے ہیں. مما رزقناہم، اس میں سے جو ہم نے ان کو رزق دیا. رزق اللہ نے دیا ہے، لیکن وہ اس میں سے ایک حصہ بتوں کے نام پہ وقف کر دیتے ہیں، جس کی تفصیل پیچھے سورۃ الانعام میں آپ پڑھ چکے ہیں، 136. وَجَعَلُوا مِمَّا ذَرَأَ مِنَ الْحَرْثِ وَالْأَنْعَامِ نَصِيبًا فَقَالُوا هَذَا لِلَّهِ بِزَعْمِهِمْ وَهَذَا لِشُرَكَائِنَا، تَاللَّهِ لَتُسْأَلُنَّ عَمَّا كُنْتُمْ تَفْتَرُونَ، تَاللَّهِ، قسم اللہ کی، لَتُسْأَلُنَّ، البتہ تم ضرور پوچھے جاؤ گے، عَمَّا، اس کے بارے میں، كُنْتُمْ، تھے تم، تَفْتَرُونَ، تم بہتان باندھتے، جھوٹ گڑتے. جھوٹ کیا تھا؟ کہ وہ کہتے تھے اللہ ہی نے اس کا حکم دیا اور ان کے ذریعے ہمیں اللہ کا تقرب حاصل ہوتا ہے. سورۃ الحجر آیت 92 میں آتا ہے، فَوَرَبِّكَ لَنَسْأَلَنَّهُمْ أَجْمَعِينَ، تیرے رب کی قسم ہم ان سب سے ضرور سوال کریں گے، ان سب کا حساب لیں گے، ان سب سے پوچھیں گے، عَمَّا كَانُوا يَعْمَلُونَ،
اس کے بارے میں جو وہ کرتے رہے. تو بات یہ ہے کہ اللہ کے سوا کوئی ہستی ایسی نہیں کہ جس کا یہ حق ہو کہ اللہ کے رزق کو ان کی طرف منسوب کیا جائے, یعنی ان کے نام پر صدقہ کیا جائے یا قربان کیا جائے یا ان کے نام پر یا ان کی خوشی کے لیے کسی کو دیا جائے. اس کی عام صورت ہمارے ہاں کیا ہے کہ لوگ مرے ہوئے لوگوں کی قبروں پہ جاتے ہیں اور ان کے نام کی نظر و نیاز دیتے ہیں, وہاں دیگیں پکتی ہیں اور اسی طرح کا رزق تقسیم ہوتا ہے. تو یہ بھی کیا ہے کہ ان کے لیے اپنے رزق میں سے اللہ کے دیے ہوئے میں سے ایک حصہ مقرر کر دیتے ہیں. تو فرمایا اس کا حساب ضرور ہوگا. کوئی بھی چیز جو اللہ کے علاوہ کسی اور کے نام پر ہو یا کسی اور کو خوش کرنے کے لیے ذبح کی گئی ہو یا صدقہ کی گئی ہو تو وہ اسی ضمن میں آتی ہے جس میں وہ آتا ہے نا کہ یعنی اللہ کے سوا کسی اور کا نام جس پہ لیا گیا, اور اگر نام نہ لیا گیا ویسے ہی انہوں نے کوئی پکایا ہوا ہے. وہ یجعلون للہ البنات, اور وہ اللہ کے لیے بیٹیاں مقرر کرتے ہیں. یہ خاص طور پر بنو خزاع اور بنو کنانہ کی عادت تھی کہ وہ فرشتوں کو اللہ کی بیٹیاں قرار دیتے. سورۃ الزخرف آیت 19 میں آتا ہے وجعل الملائکۃ الذین ہم عباد الرحمن اناثا, انہوں نے ملائکہ کو جو رحمان کے بندے ہیں لڑکیاں بنا دیا, بیٹیاں بنا دیا, یعنی اللہ کی. سبحانہ پاک ہے وہ, یعنی اللہ اس شرک سے پاک ہے, اس کی کوئی بیٹیاں نہیں. ولہم ما یشتہون, اور ان کے اپنے لیے وہ جو وہ خود چاہتے ہیں پسند کرتے ہیں. یشتہون, شہوت ایسی خواہش کو کہتے ہیں جس کی طرف انسان کا نفس کھچا چلا جاتا ہے, جیسے بھوک پیاس مال جنس, خواہ اس کا استعمال اچھا ہو یا برا, اس میں انسان کے ارادے کا دخل نہیں ہوتا. اسی سے لفظ شہیق ہوتا ہے جو لذیذ, یعنی جس میں لذت ہو, یعنی کوئی بھی چیز جس میں انسان کو لذت محسوس ہو اور انسان کا دل اس کی طرف کھینچا چلا جائے. تو یہ جو دل کا کھینچنا ہے کسی چیز کی طرف, یہی شہوت ہوتی ہے کہ اپنے لیے تو وہ چاہتے ہیں جو انہیں خود اپنے لیے پسند ہے. اشارہ ہے بیٹوں کی طرف, اپنے لیے بیٹے چاہتے ہیں اور اللہ کے لیے بیٹیاں مقرر کر دی. ایسا کیوں ہوتا ہے؟ یہ اس وقت ہوتا ہے جب کوئی اللہ کی قدر نہیں پہچانتا. مثلا جس انسان کی بھی آپ کے دل میں قدر ہوتی اس کے لیے آپ کیا پسند کرتے ہیں, جو اپنے لیے کرتے ہیں یا سم ٹائم اس سے بھی بڑھ کر, ہے یا نہیں؟ آپ زندگی میں بے شمار لوگوں کے ساتھ لین دین کرتے ہیں, کسی کو کچھ دیتے ہیں, کسی کو کچھ دیتے ہیں, لیکن جب کسی کو کچھ دیتے ہیں تو کس درجے کا دیتے ہیں, کس کو کس کوالٹی کا دیتے ہیں, کس کو کیا دیتے ہیں, سوچئے نا. جس کو آپ جانتے ہیں, جس کو آپ نہیں جانتے, جس کو آپ اپنے سے اچھا جانتے ہیں, جس کو آپ اپنے سے نیچے جانتے ہیں, ہر ایک کے ساتھ مختلف معاملہ ہے. ہر ایک کے ساتھ اس حیثیت کے ساتھ آپ معاملہ کرتے ہیں جو اس کی آپ کے دل میں ہے. کچھ ایسے ہوتے ہیں جن کے لیے آپ سب کچھ قربان کر دیتے ہیں. مثلا آپ اپنی اولاد کے لیے کیا چاہتے ہیں, کیا رکھتے ہیں ان کے لیے, کیا بناتے ہیں ان کے لیے, سب سے بہترین. حتیٰ کہ مائیں اپنے منہ سے لقمہ نکال کر بچوں کو دے دیتی, کیوں؟ محبت ہے نا. اور ہم کیا چاہتے ہیں کہ ہمارے بچے ہم سے بہتر ہوں, ہم سے آگے ہوں. عام طور پہ ماں باپ کی ہی خواہش ہوتی ہے. کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جن کے ساتھ ہم اپنے جیسے ہی معاملہ کرتے ہیں, جو اپنے لیے چاہتے ہیں وہی ان کے لیے چاہتے ہیں. لیکن بہت سے ایسے بھی ہوتے ہیں کہ جن کے لیے ہم وہ بھی نہیں چاہتے جو اپنے لیے چاہتے ہیں, اس سے کم چاہتے. اب یہ مشرکین کیا کر رہے تھے کہ اتنا بھی اللہ کے لیے نہیں چاہتے تھے جتنا اپنے لیے چاہتے. اپنا حال یہ ہے کہ وَإِذَا بُشِّرَ أَحَدُهُمْ بِالْأُنْثَى, جب ان میں سے کسی کو بیٹی کی خوشخبری دی جاتی ہے, ذَلَّ وَجْهُهُ مُسْوَدًّا, اس کا چہرہ سیاہ ہو جاتا ہے غم کے مارے, اتنا برا لگتا ہے اس کو. بیٹی کی پیدائش بہت بری خبر ہے ان کے لیے. لیکن وہی بیٹیاں جو اپنے لیے پسند نہیں
اللہ کی بنا دی، اور اپنا حال کیا ہے کہ خبر بھی نہیں سننا چاہتے. پتہ نہیں جب بچہ پیدا ہوتا ہے تو فوراً خبر آتی ہے کیا ہوا، اس وقت ان کا رنگ بدل جاتا ہے. انسان کا رنگ خوشی کے موقع پہ بدلتا ہے، کیا ہوتا ہے؟ غم کے موقع پر پیلا سیاہ، کیونکہ پیلے کے بعد پھر شاہی مال کی طرف چلے جاتے ہیں. بعض وقت خوف ہوتا ہے تو کچھ اور ہوتا ہے. تو ڈفرنٹ ٹائمنگز پر انسان کی جو دل کی کیفیات ہوتی ہے اس کے چہرے سے عیاں ہونے لگتی ہیں. تو یہاں اسی چیز کی طرف اشارہ ہے کہ جب انہیں بیٹی کی پیدائش کی خبر دی جاتی ہے تو ان کا رنگ کالا ہو جاتا ہے غم کے مارے. وہ ہوا قزیم، اور وہ غم سے بھرا ہوا ہوتا ہے، سخت غمگین، جو غم کو دبا کے رکھے قریب ہے کہ بس پھٹی پڑے. اصل میں قزما جو ہے نا، یہ سانس کی نالی کو کہتے ہیں. تو قزیم کہتے ہیں غم یا غصے کی وجہ سے سانس کی نالی کا بھر جانا، کہ اظہار مشکل ہو، اندر ہی اندر دبا دینا. کسی سے قازم ہے نام ہوتا ہے لوگوں، والقازمین الغیظ بھی اسی سے، کہ ایمان والے محسن جو ہیں وہ غصے کے وقت اپنے آپ کو کنٹرول رکھتے ہیں، منہ سے کوئی غلط بات نہیں نکالنے دیتے، غم اور غصے کو اندر ہی رکھتے ہیں. یتوارا من القوم، قوم سے چھپتے پھرتے ہیں، لوگوں سے بھی چھپتے ہیں، کیونکہ اور لوگوں کو، معاشرے کو بھی پسند نہیں، سارے برا جانتے ہیں، ساری ہوائی بگڑی ہوئی ہے. من سوء ما بشر به، اس چیز کی برائی سے جس کی وہ خوشخبری دیا گیا. سو کہتے ہیں ہر وہ چیز جو غم میں ڈال دے، عیب. ایمسکہ علی ہون، پھر سوچتا ہے کیا روک رکھے اس کو ذلت کے ساتھ. ہون، ہوان، مہین، ایک ہی روٹ ہے، یعنی لیے رکھے، زندہ رہنے دے. ام یدسہ فی التراب، یا دبا دے اس کو مٹی میں، یعنی جا کے دفن کرائے. یعنی اپنا حال تو یہ ہے، بیٹیوں کے ساتھ یہ رویہ ہے کہ اس کو اپنی اولاد کو بھی اپنے پاس نہیں رکھنا چاہتے، کیونکہ اتنی ناپسندیدگی. تو جو چیز اتنی شدید ناپسند، جس سے اتنی نفرت، جسے اپنے لیے عیب سمجھتے ہیں کہ کسی کو شکل دکھانے کے قابل نہیں، اسے وہ اللہ کے حضور نظر کر رہے ہیں اور اللہ کے لیے ثابت کر رہے ہیں. اللہ سا اما یحکمون، خبردار کتنا برا ہے جو وہ فیصلہ کرتے ہیں. ان کے یہ فیصلے، ان کے یہ رویے انتہائی غلط ہیں. عربوں کے مخصوص قبائل یہ کام کیا کرتے تھے، اور ایک عربوں کا ایک مشہور شاعر فرزدق، اس کے دادا جو ساسا تھے، وہ اونٹ دے کر لڑکیوں کو چھڑاتے اور ان کی زندگی بچاتے، اور انہیں پھر مختلف قبائل کو دے دیتے جو انہیں پال لیتے. اس طرح عورتوں کی جان بخشی ہوتی. اور آپ دیکھیں کہ یہ تو قدیم جاہلیت تھی، جدید جاہلیت میں کیا ہو رہا ہے؟ اب تو اور طریقے ایجاد ہو گئے ہیں کہ جس سے پری ڈیٹرمن ہو جاتی ہے سیکس، اور ماں کے پیٹ سے ہی رخصت کر دیا جاتا ہے. 1985 سے 2005 تک، یہ پرانے سٹیٹس ہیں، ابھی مجھے ٹائم نہیں ملا تو میں نکالتی. ہو جو ادارہ ہے، ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن، اس کے سٹیٹسٹکس کے مطابق صرف انڈیا میں 10 ملین فیمل فیٹس ختم کیے گئے. یہ تو ریکارڈ میں، جو ریکارڈ میں نہیں ہوتی پھر الگ بات ہے. 10 ملین، پھر جہیز نہ دینا پڑے. اسپینڈ 500 ٹو سیو 500,000، یعنی 500 میں ابارشن کرا لو، بجائے اس کے کہ پھر 500,000 خرچ کرو بعد میں. تو قرآن ہمیں آئینہ دکھاتا ہے کہ یہ تو وہ دور جاہلیت میں کرتے تھے، اور آج کی دور جاہلیت میں بھی ہوتا ہے. اور وہ لوگ جو خود کو مسلمان کہتے، وہ اپنے لیے کیا کر رہے ہیں؟ کس قدر ڈسکریمنیشن ہے خود مسلمانوں کے اندر. بیٹی پیدا ہو تو سب کا منہ بن جاتا ہے، پھر بیٹی پیدا ہوگی، حتیٰ کہ بعض مرد حضرات طلاق تک دے دیتے ہیں، پہلے سے ہی کنڈیشن لگا دیتے ہیں، اگر بیٹی ہوئی تو تمہاری رخصتی. حالانکہ بچے کی سیکس جو ہے وہ عورت کی وجہ سے نہیں، مرد کی وجہ سے ڈیٹرمن ہوتی. اور پھر آپ دیکھیے کہ اس میں مردوں سے زیادہ عورتوں کا بھی ہاتھ ہے. عورتوں نے کلچر ایسا بنایا ہوا ہے کہ بیٹوں کو زیادہ ترجیح دیتی ہیں اور بیٹیوں کو کم، اور پھر فرق کرتے ہیں.
اور پھر آپ دیکھیں کہ تجزیہ اصل میں ہوتا ہے زمین میں چھپا دینا، کسی کو بس ڈھانک دینا، جیسے کوئی گندی میلی مری ہوئی چیز ہوتی ہے اسے چھپا دیتے ہیں. بیٹے کی خوشی ہو تو سب کو خبر دی جاتی ہے، بیٹی کی خبر ہو تو ذکر ہی نہیں کیا جاتا. فرمایا للذین لا یؤمنون بالآخرۃ مثل السوء، ان لوگوں کے لیے جو آخرت کو نہیں مانتے بری مثال ہے، بری صفت. یہ سب کچھ وہی کرتا ہے جس کو آخرت کا یقین نہیں اور اللہ کے فیصلوں پر بھروسہ نہیں. تو ایسے لوگوں کی مثال یا صفت یا ان کا اخلاق اور کردار کیا ہے؟ برا. وللہ المثل الاعلی، اور اللہ کے لیے ہے اعلی مثال، اعلی صفت، اعلی شان، بلند، بہت بڑی. یعنی بیٹیوں کو مارنے والے بری حالت میں ہیں، بہت برا کام کر رہے ہیں، لیکن جو یہ بیٹیوں کو اللہ کی طرح منسوب کرتے ہیں اس سے اللہ کی شان میں پھر بھی کمی نہیں آتی، وہ بلند ہی رہتا ہے. وہ العزیز الحکیم، اور وہ زبردست حکمت والا ہے. ولو یؤاخذ اللہ الناس بظلمہم، اور اگر اللہ لوگوں کو ان کے ظلم کی وجہ سے پکڑنے لگے، ما ترک علیہا من دابہ، نہ چھوڑے اس پر یعنی زمین پر من دابہ کوئی جاندار، ولکن یؤخرہم الی اجل مسمی، لیکن وہ انہیں مہلت دے رہا ہے ایک مقرر وقت تک کے لیے. فَإِذَا جَاءَ أَجَلُهُمْ لَا يَسْتَأْخِرُونَ، پھر جب ان کی مقرر مدت آ جائے گی، یعنی ان کی زندگی کی مقرر مدت ختم ہو جائے گی، ان کا وقت آ جائے گا، لَا يَسْتَأْخِرُونَ سَاعَةً، تو نہ پیچھے رہیں گے ایک گھڑی بھی، وَلَا يَسْتَقْدِمُونَ، اور نہ وہ آگے بڑھ سکیں گے اس پر. یعنی جس انسان کا، جس قوم کا جو وقت مقرر ہے، اس وقت پر اس کا خاتمہ ہو کر رہے گا، نہ دیر ہوگی اور نہ جلدی. تو بات یہ ہے کہ بندے اگرچہ ظلم کرتے ہیں مگر اللہ تعالیٰ ان کے ساتھ حلم کے ساتھ پیش آتا ہے، اور ان کے برے اعمال اور ان کے گناہوں اور ان کی زیادتیوں کی وجہ سے اگر وہ پکڑنا چاہے تو پکڑ لے، اور اس طرح پکڑے کہ ایک انسان نہ بچے، ایک جاندار نہ بچے. زمین پر انسان تو کیا، کسی جاندار کو بھی نہ چھوڑے، لیکن اللہ غفور الرحیم ہے، وہ لوگوں کے گناہوں اور زیادتیوں کے باوجود انہیں رزق دیے چلا جاتا ہے. ہاں یہ چھوٹ پھر ہمیشہ کے لیے نہیں ہے، ہاں یہ تو ہے کہ وہ ان کو چھوٹ دے رہا ہے، لیکن ان کے مزے کے دن مقرر ہیں، بس ان کی زندگی کا وقت مقرر ہے، جب مقرر وقت ختم ہو جائے گا تو پھر تو ان کی پکڑ ہو کر رہے گی. وَيَجْعَلُونَ لِلَّهِ مَا يَكْرَهُونَ، اور وہ مقرر کرتے ہیں اللہ کے لیے جو وہ ناپسند کرتے ہیں، یعنی اپنے لیے. اللہ کے لیے انہوں نے بیٹیاں تجویز کی جن کو وہ خود ناپسند کرتے ہیں، اپنے لیے تو وہ انہیں باعث ننگ و عار سمجھتے ہیں. اور پھر خاص طور پر شرک، خود تو برداشت نہیں کرتے کہ ان کی مال یا جائیداد میں کوئی شریک ہو، خود تو پسند نہیں کرتے کہ کوئی ان کا مذاق اڑائے، کوئی بری چیز ان کے نام لگائے، لیکن اللہ کے لیے انہوں نے یہ سب کچھ جائز قرار دے رکھا ہے. وَتَصِفُ أَلْسِنَتُهُمُ الْكَذِبَ، اور ان کی زبانیں جھوٹ گھڑتی ہیں، یعنی جو کچھ وہ اپنی زبانوں سے کہتے ہیں اللہ کی طرف منسوب کرتے ہیں، اس کی کوئی حقیقت نہیں. یعنی جب وہ کہتے ہیں کہ اللہ کی بیٹیاں ہیں تو اللہ کی تو بیٹیاں ہیں ہی نہیں، اور پھر وہ سمجھتے ہیں کہ ان کے لیے سب اچھا ہے، خاص طور پر ان لہم الحسنہ، کہ ان کے لیے بھلائی ہی بھلائی ہے. تو یہ جو جھوٹ گھڑتے ہیں یہ کیا ہے، کہ ان کے لیے جنت ہے، برا کرنے کے باوجود ان کا کچھ نہیں بگڑے گا. تو یہ ان کے دعوے کی تردید ہے، کہ وہ جو سمجھتے ہیں کہ جیسے دنیا میں غلط کر کے اللہ پہ زیادتی کر کے انہیں بھلائی ملی، وہ دنیا میں پنپتے جا رہے ہیں، آخرت میں بھی ان کو جنت مل جائے گی. تو یہ اس جھوٹ کی طرف دراصل اشارہ ہے. تو بیٹیوں کا تو جھوٹ گھڑتے ہی ہیں، لیکن یہاں اس آیت سے مراد یہ نہیں ہے. اس آیت سے مراد کیا ہے، کہ آخرت میں اپنے لیے جس جنت کی وہ امید لگائے بیٹھے ہیں وہ ان کے لیے نہیں. اگر وہ یہ کہتے ہیں کہ ہمیں دنیا میں اتنا کچھ ملا ہے وہاں بھی ملے گا، تو یہ جھوٹ ہے جس کی کوئی حقیقت نہیں. سورۃ فصلت میں آتا نا کہ اگر میں اللہ کی طرف واپس گیا بھی تو مجھے وہاں بھی سب کچھ اچھا ہی ملے گا. تو بات یہ کہ جب انسان کو دنیا میں نعمتیں ملتی تو انسان بھول جاتا ہے کہ اس کی ایک دن پکڑ بھی ہوگی، اس کو پوچھا بھی جائے گا.
وہ اس خوش فہمی میں مبتلا ہو جاتا ہے کہ آج اگر مجھے یہ سب کچھ ملا ہے تو کل کیوں نہیں ملے گا، کل بھی مل جائے گا. لا جرم ان لہم النار، کوئی شک نہیں ان کے لیے بے شک آگ ہے. وہ انہم مفرطون، اور بے شک وہ آگے بھیجے جانے والے ہیں، یعنی دوزخ میں ان سب کو سب سے پہلے بھیجا جائے گا، کیونکہ دنیا میں شرک سب سے بدترین جرم ہے، اور شرک کرنے والے آخرت میں سب سے پہلے جہنم میں آگے جا کے چھوڑ دیے جائیں گے، کہ جہاں سے وہ واپس بھی نہیں آ سکتے. تاللہ، قسم اللہ کی، لقد ارسلنا الی امم من قبلک، البتہ تحقیق بھیجا ہم نے طرف کئی امتوں کے، کس کو بھیجا؟ رسولوں کو. من قبل کا، آپ سے پہلے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی دی جا رہی ہے سابقہ لوگوں کے حالات سے، کہ پہلی امتوں میں بھی ہم نے رسول بھیجے. فزین لہم الشیطان اعمالہم، تو شیطان نے ان کے اعمال ان کے لیے خوبصورت بنا دیے، یعنی رسول آئے لیکن قوم جن کاموں میں لگی ہوئی تھی اسی میں محو رہی، خوش ہو گئے کہ وہ بڑے اچھے اچھے کام کرے. اچھا ہوتا کیا، رسول آتا تو کیا کہتا ہے لوگوں، کیا کرو، اللہ کی عبادت کرو. لوگ کیا کر رہے ہوتے ہیں، اپنی دنیا بنا رہے ہوتے ہیں، دنیا کے کاموں میں لگے ہوئے ہوتے ہیں. وہ کیا کہتے ہیں، جو کچھ ہم کر رہے ہیں یہ زیادہ ویلیوبل، اور پیغمبر اور دین کی طرف بلانے والے تو بے وقوف ہیں. یہ کہتے ہیں ہم سے کہ یہ چھوڑ کے تو مسجد آیا کرو، نماز پڑھا کرو، اپنی دنیا میں کمی کر دو. فزین لہم الشیطان اعمالہم، شیطان نے ان کے عمل ان کے لیے خوبصورت بنا دیے، جو کچھ وہ کر رہے تھے اس کو اتنا بہترین بنایا کہ وہ پیغمبر کی بات ماننا بھول گئے. اب بھی آپ دیکھیں کہ دین کے ساتھ عموماً رویہ کیا ہوتا ہے لوگوں کا. چلیے مثلاً دو بھائی ہیں، ایک دین پڑھ رہا ہے ایک دنیا پڑھ رہا ہے، کس کا عمل خوبصورت نظر آتا ہے؟ ہمیشہ ایسا ہی ہوتا ہے نا کہ جو دنیا میں ڈگری لے وہ زیادہ اٹریکٹو ہے. زین لہم الشیطان اعمالہم، اور جو دین کی طرف جائے وہ تو ایک دم بور ہے. پیغمبر جو کچھ بتاتے ہیں اس میں تو کوئی اٹریکشن نہیں، اور اس کے مقابلے میں شرک کے جتنے بھی کاروبار ہیں فل آف گلیمر ہیں. فہو ولیہم الیوم، بس وہ ان کا دوست ہے آج بھی، قیامت کے دن بھی ان کا دوست کون ہوگا؟ شیطان. ولہم عذاب علیم، اور ان کے لیے دردناک عذاب ہے، لیکن وہ دوست ان کو آگ سے بچا نہیں سکے گا. دوست وہ ہوتا ہے نا جو مشکل میں کام آئے، دکھ سکھ میں ساتھ دے. دیکھیے جب آپ کو اپنے بچوں کی طرف سے تکلیف پہنچتی ہے، اپنے شوہر کی طرف سے پہنچتی ہے، اپنے رشتے داروں کی طرف سے پہنچتی ہے، کس سے شیئر کرتے ہیں؟ دوستوں سے کرتے ہیں نا، دوست اسی لیے ہوتے ہیں. تو دنیا میں جن لوگوں نے شیطان کو اپنا دوست بنا رکھا ہے، قیامت کے دن بھی وہی ان کا دوست ہوگا. فہو ولیہم الیوم، لیکن وہ دوست اتنا برا دوست ہے کہ وہاں نہ کچھ سنے گا نہ مدد دے گا، ہاں صاف انکار کر دے گا، انتہائی دھوکے باز ہے. وما انزلنا علیک الکتاب، اور نہیں اتاری ہم نے آپ کی طرف کتاب، الا لتبین لہم، مگر اس لیے کہ تم صاف صاف بیان کر دو ان کے لیے، الذی اختلفوا فی، وہ چیز جس میں وہ اختلاف کر رہے ہیں، توحید اور دیگر چیزیں. وہدم و رحمت لقوم یؤمنون، اور وہ ہدایت اور رحمت ہے اس قوم کے لیے جو ایمان رکھتی ہو. اللہ نے قرآن کیوں اتارا؟ تاکہ لوگوں کے اختلاف دور کیے جائیں، اور قرآن کیا ہے؟ ہدایت اور رحمت ہے. لیکن اس ہدایت اور رحمت سے کون فائدہ اٹھاتا ہے؟ جو اس پر ایمان رکھتا ہو، جو اس کو سچ سمجھتا. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم و رحمت اللہ وبرکاتہ. Study with flashcards. Word list. Learn 25% of Quran vocabulary in 7 days. Multiple MCQs to practice and test vocabulary. Single choice. Multiple choice. True false. Bookmark difficult words. Study wrongly answer words. Test your skills. 12 essential grammar lessons at Learn Quranic Grammar. You can select number of word to study from bookmarks. Select number of times wrongly answered words for study. Test your skills with multiple choice, flashcard, true false, matching words and single choice MCQs.
Grammar lessons are available in PDF format, native Quranic and Urdu fonts. Available at Google Play and Apple App Stores. Download it today to contribute in the Islamic Apps Development Project. Quran Vocabulary 100% in Urdu. Visit smartappsweb.com.